बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़ुबानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन 1 फरवरी बरोज़ एतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज बुर्जे हमल वालों के लिए दिन नई शुरुआत, पुराने बोझ छोड़ने और खुद को ताज़ा जज्बे के साथ आगे बढ़ाने का है। आज आपके लिए एक तरह का रीसेट बटन साबित हो सकता है, जहां आपकी पिछली गलतियों से सीखकर ज्यादा समझदारी के साथ फैसले करेंगे। काम या कारोबार में आज कोई नया आइडिया या मुख्तलिफ रास्ते सामने आ सकता है, जो इब्तिदा में मुश्किल लगे मगर मुस्तकबिल में फायदा देगा। आज आपकी कायदाना सलाहियत निखर कर सामने आएगी। बस शर्त यह है कि जल्दबाजी की बजाय हिकमत को साथ रखें। माली मामलात में आज इस्तेहकाम की तरफ कदम बढ़ेगा। अगर आप गैर जरूरी खर्च से बचे तो सुकून मिलेगा। घरेलू जिंदगी में आज आपका पुरजोश मगर जिम्मेदार रवैया घर वालों को हौसला देगा। किसी पुरानी बात को खत्म करके आगे बढ़ने का अच्छा दिन है। मोहब्बत के मामलात में आज साफ नियत और सच्ची बात रिश्ते को मजबूत बनाएगी। जिद या गुस्सा मसाइल पैदा कर सकता है। शादीशुदा अफराद के लिए दिन नए सिरे से एक दूसरे को समझने का है। सेहत के हवाले से आज तवानाई बेहतर रहेगी, मगर गुस्से और जहनी दबाव को काबू में रखना जरूरी है। वर्जिश और दुआ फायदा देगी। मजमूई तौर पर आज का दिन ये पैगाम देता है कि नई शुरुआत के लिए दिन साफ नियत, मजबूत और भरोसा अल्लाह पर होना चाहिए। या अल्लाह हमें सही सिमत में नई शुरुआत, मजबूत हौसला और दिल का सुकून अता फरमा। आमीन। टॉरस बुर्जे सौर। आज बुर्जे सौर वालों के लिए दिन खुद एतमादी बढ़ाने, आहिस्ता मगर दुरुस्त फैसले करने और अपने कंफर्ट जोन से एक कदम बाहर आने का है। आज का दिन आपको यह एहसास दिलाएगा कि तब्दीली हमेशा नुकसान नहीं होती, बल्कि बाद औक़ात यही तब्दीली तरक्की का दरवाज़ा खोलती है। काम या कारोबार में आज कोई ऐसा मौका सामने आ सकता है जो पहले गैर यकीनी लगे, मगर अगर आप तजर्बे और अकल को इस्तेमाल करेंगे तो फ़ायदा मुमकिन है। माली मामलात में आज इस्तेहकाम रहेगा, मगर मुस्तकबिल के लिए मनसूबाबंदी और बचत पर खास तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में आज आपका पुरसुकून और मजबूत रवैया घर वालों के लिए सहारा बनेगा। किसी बुजुर्ग की बात या मशवरा दिल को सुकून दे सकता है। मोहब्बत के मामलात में आज वफादारी और अमली मोहब्बत नुमाया रहेगी। बातों से ज्यादा वक्त और साथ अहम होगा। शादीशुदा अफराद के लिए दिन एतमाद और कुर्बत बढ़ाने वाला है। सेहत के हवाले से जिस्मानी तवानाई मुनासिब रहेगी, मगर खाने पीने में इतदाल जरूरी है, लेकिन हल्की वर्जिश और दुआ फायदा देगी। मजमूई तौर पर आज का दिन ये पैगाम देता है कि सब्र, मुस्तकिल मिजाजी और अल्लाह पर भरोसा आहिस्ता आहिस्ता बड़ी कामयाबियों की बुनियाद बनता है। या अल्लाह हमें साबित कदमी, रिज़्क़ में बरकत और दिल का सुकून अता फरमा। आमीन। जेमिनी बुर्जे जूजा। आज बुर्जे जूजा वालों के लिए दिन तवज्जो मरकूज रखने, गैर जरूरी बातों से खुद को अलग करने और एक वाज़ेह सिमत चुनने का है। आज का दिन आपको ये सबक देगा कि हर आवाज़ पर रद्द अमल देना जरूरी नहीं। बाद औक़ात खामोशी ही सबसे समझदार जवाब होता है। काम या कारोबार में आज कोई अहम गुफ्तगू, ईमेल या मुलाकात आपके हक में जा सकती है, मगर शर्त यह है कि आप जल्दी में वादे ना करें। जो अफराद तालीम, लिखाई, मीडिया या कम्युनिकेशन से वाबस्ता हैं, उनके लिए दिन खासा मस्बत है। माली मामलात में आज मुहतात रहें, छोटा फायदा छोड़कर बड़ा नुकसान ना मोल लें। घरेलू जिंदगी में आज आपका दोस्ताना मगर संजीदा रवैया घर के माहौल को मतवाजन रखेगा। किसी गलतफहमी को साफ बात से खत्म किया जा सकता है। मोहब्बत के मामलात में आज ज़हनी हमआहंगी सबसे ज्यादा अहम है। आधी बात या मजाक गलत रुख इख्तियार कर सकता है। शादीशुदा अफराद के लिए दिन समझदारी और ताउन का है। सेहत के हवाले से ज़हनी थकन या बेचैनी महसूस हो सकती है, इसीलिए स्क्रीन टाइम कम करें। हल्की वाक और दुआ दिलो दिमाग को सुकून देगी। मजमूई तौर पर आज का दिन ये पैगाम देता है कि जब ज़हन मुंतशिर ना हो तो फैसले दुरुस्त और रास्ते रोशन हो जाते हैं। या अल्लाह हमारे ज़हन को वजाहत, जुबान को हिकमत और दिल को सुकून अता फरमा। आमीन। कैंसर बुर्जे सरतान। आज बुर्जे सरतान वालों के लिए दिन खुद को तरजीह देने, दिल की बात समझने और जज्बात की हदें कायम करने का है। आज का दिन आपको यह एहसास दिलाएगा कि हर एक का बोझ अपने कंधों पर उठाना जरूरी नहीं। बाद औक़ात नहीं कहना भी खुददारी होती है। काम या कारोबार में आज आपकी हसासियत और जिम्मेदारी फायदा देगी, खासतौर पर वो मामलात जिनमें सब्र और समझदारी दरकार हो।
مالی معاملات میں آج استحکام رہے گا، مگر کسی پر اندھا اعتماد کرنے سے گریز کریں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا خیال رکھنے والا مگر متوازن رویہ گھر کے ماحول کو بہتر بنائے گا۔ کسی قریبی شخص سے دل کی بات کی شیئر کرنے سے بوجھ ہلکا ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج جذباتی سچائی بہت اہم ہے۔ خاموشی کے بجائے نرمی سے اظہار کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن اعتماد اور قربت بڑھانے والا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج معدے یا نیند سے متعلق ہلکی سی بے ترتیبی محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے سادہ غذا اور آرام اور دعا فائدہ دے گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن یہ پیغام دیتا ہے کہ جب انسان خود کا خیال رکھتا ہے تو دوسروں کے لیے بھی بہترین پاتا ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون، حوصلہ اور صحیح فیصلوں کی توفیق عطا فرما، آمین۔ لیو، برج اسد۔ آج برج اسد والوں کے لیے دن توانائی کو درست سمت دینے، انا کی بجائے دانائی کو آگے رکھنے اور تعلقات میں نرمی لانے کا ہے۔ آج کا دن آپ کو یہ احساس دلائے گا کہ ہر معاملے میں سب سے آگے رہنا ضروری نہیں، بعض اوقات پیچھے ہٹ کر دیکھنا ہی اصل سمجھداری ہوتی ہے۔ کام یا کاروبار میں آج کوئی ذمہ داری یا فیصلہ آپ کے سامنے آ سکتا ہے۔ اگر آپ تحمل اور مشورے کے ساتھ قدم اٹھائیں گے تو نتیجہ مثبت ہوگا۔ مالی معاملات میں آج استحکام رہے گا، مگر دکھاوے یا غیر ضروری خرچ سے بچنا بہتر ہوگا۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا باوقار خیال رکھنے والا رویہ گھر والوں کے لیے سکون کا باعث بنے گا۔ کسی پرانی بات کو چھوڑ دینا دل کو ہلکا کرے گا۔ محبت کے معاملات میں آج توجہ اور خلوص اہم ہے۔ صرف باتیں نہیں بلکہ عمل میں محبت ثابت کرے گا۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن احترام اور اعتماد بڑھانے کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج توانائی مناسب رہے گی، مگر ذہنی سکون کے لیے آرام، دعا اور مثبت سوچ ضروری ہے۔ مجموعی طور پر آج کا دن یہ پیغام دیتا ہے کہ اصل عظمت طاقت دکھانے میں نہیں بلکہ دل جیتنے میں ہے۔ یا اللہ ہمیں عاجزی، دانائی اور دلوں میں محبت پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ ورگو، برج سنبلا۔ آج برج سنبلا والوں کے لیے دن خود کو زیادہ سختی سے پرکھنے کی بجائے خود پر رحم کرنے اور ذہنی دباؤ کم کرنے کا ہے۔ آج کا دن آپ کو یہ احساس دلائے گا کہ کامل ہونا ضروری نہیں بلکہ پرسکون ہونا زیادہ اہم ہے۔ کام یا کاروبار میں آج آپ کی منصوبہ بندی اور باریک بینی فائدہ دے گی۔ خاص طور پر وہ کام جو کافی عرصے سے رکے ہوئے تھے، آج ان میں پیش رفت ممکن ہے۔ مالی معاملات میں آج حساب کتاب درست رکھنے سے ذہنی سکون ملے گا، مگر چھوٹی بچت بھی بڑی مدد ثابت ہو سکتی ہے۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا تعاون اور ذمہ دارانہ رویہ گھر والوں کے لیے سہولت بنے گا، مگر خود کو نظر انداز نہ کریں۔ محبت کے معاملات میں آج نرمی اور سمجھ بوجھ ضروری ہے۔ زیادہ تنقید یا خاموشی غلط فہمیاں پیدا کر سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی اعتماد اور تعاون کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج اعصابی تھکن یا نیند کی کمی محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، سادہ غذا اور دعا کو معمول بنائیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن یہ پیغام دیتا ہے کہ جب انسان خود کے ساتھ نرم ہو جاتا ہے تو زندگی خود بخود آسان ہو جاتی ہے۔ یا اللہ ہمیں ذہنی سکون، صحت اور اعتدال کی توفیق عطا فرما، آمین۔ لبرا، برج میزان۔ آج برج میزان والوں کے لیے دن توازن، سمجھداری اور درست فیصلوں کا پیغام لے کر آیا ہے۔ آج آپ کی کوشش ہوگی کہ زندگی کے ہر معاملے میں اعتدال رکھا جائے اور کسی بھی مسئلے کو جذبات کے بجائے عقل سے حل کیا جائے۔ کام کاج کے حوالے سے دن اہم ہے۔ آفس یا کاروبار میں کوئی فیصلہ کرنا پڑ سکتا ہے جو مستقبل میں اثر ڈالے گا، اس لیے جلد بازی سے بچیں اور ہر پہلو پر غور کرنے کے بعد قدم اٹھائیں۔ کسی تجربہ کار شخص کا مشورہ آج آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ مالی معاملات میں احتیاط ضروری ہے۔ غیر ضروری خرچ یا کسی پر اندھا اعتماد نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ بہتر ہے کہ پیسوں کے معاملے میں منصوبہ بندی کے ساتھ چلیں۔ گھریلو زندگی میں مجموعی طور پر سکون رہے گا۔ گھر والوں کے ساتھ وقت گزارنے سے ذہنی دباؤ کم ہوگا اور تعلقات میں بہتری آئے گی۔ محبت کے معاملات میں آج سچائی، نرمی اور توازن بہت اہم ہے۔ اگر آپ اپنے جذبات کو احترام کے ساتھ بیان کریں گے تو رشتے مضبوط ہوں گے۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن بہتر ہے، بس ایک دوسرے کے احساسات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ صحت کے حوالے سے ذہنی دباؤ، تھکن یا بے چینی محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے خود کو آرام دہ مثبت سوچ اپنائیں اور کچھ وقت سکون کے ساتھ گزاریں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ زندگی میں توازن، صبر اور شکر کے ساتھ آگے بڑھنے سے مشکلات آسان ہو جاتی ہیں اور دل کو سکون ملتا ہے۔
یا اللہ ہمیں توازن اور حکمت عطا فرما، ہمارے فیصلوں کو درست بنا اور ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما، آمین۔ اسکارپیو، برج اقرب۔ آج برج اقرب والوں کے لیے دن گہری سوچ، مضبوط ارادوں اور اندرونی طاقت کو بیدار کرنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ آج آپ خود کو پہلے سے زیادہ سنجیدہ، بااعتماد اور پرعزم محسوس کریں گے اور کوشش کریں گے کہ ہر کام خاموشی اور مکمل توجہ کے ساتھ کیا جائے۔ کام کاج کے حوالے سے دن خاصا اہم ہے۔ آفس یا کاروبار میں کوئی ذمہ دار یا خفیہ نوعیت کا کام آپ کے سپرد کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ صبر، حکمت اور منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو کامیابی یقینی ہے۔ تاہم ضد، غصے یا جلد بازی سے بچنا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ آپ کے بنے بنائے کام کو خراب کر سکتا ہے۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں، کسی پر اندھا اعتماد کرنے یا جلد بازی میں سرمایہ کاری سے نقصان ہو سکتا ہے۔ بہتر ہے کہ پیسوں کے فیصلے سوچ سمجھ کر کریں۔ گھریلو زندگی میں مجموعی طور پر سکون رہے گا۔ گھر والوں کی حمایت آپ کے لیے حوصلے کا باعث بنے گی اور کسی پرانی غلط فہمی یا اختلاف کا خاتمہ بھی ممکن ہے۔ محبت کے معاملات میں آج جذبات بہت گہرے ہوں گے۔ اگر آپ اپنے احساسات کو سچائی اور نرمی سے بیان کریں گے تو رشتوں میں مضبوطی آئے گی۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ، تھکن یا نیند کی کمی محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے خود کو وقت دیں اور آرام کریں اور منفی خیالات سے دور رہنے کی کوشش کریں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ خاموش محنت، صبر اور اللہ پر بھروسہ انسان کو ہر آزمائش میں سرخرو کرتا ہے اور کامیابی آہستہ آہستہ مگر مضبوط انداز میں حاصل ہوتی ہے۔ یا اللہ ہمیں صبر، حکمت اور مضبوط ایمان عطا فرما، ہماری نیتوں کو صاف رکھ اور ہمیں ہر مشکل سے باعزت طور پر نکال دے، آمین۔ سیگیٹیریس، برج قوس۔ آج برج قوس والوں کے لیے دن امید، خوش دلی اور آگے بڑھنے کا عزم کا پیغام لے کر آیا ہے۔ آج آپ خود کو پہلے سے زیادہ پرجوش اور پر امید محسوس کریں گے اور دل میں یہ خواہش ہوگی کہ زندگی میں مثبت تبدیلی لائی جائے۔ کام کاج کے حوالے سے دن خاصا مصروف اور فائدہ مند رہ سکتا ہے۔ آفس یا کاروبار میں نئے مواقع سامنے آئیں گے اور اگر آپ اپنی صلاحیتوں اور تجربے کو درست انداز میں استعمال کریں گے تو کامیابی کے امکانات روشن ہیں۔ کسی پرانے منصوبے کو دوبارہ شروع کرنے کا بھی موقع مل سکتا ہے جو مستقبل میں فائدہ دے گا، تاہم جلد بازی اور غیر ضروری رسک لینے سے پرہیز کریں۔ مالی معاملات میں آج اعتدال ضروری ہے۔ آمدن اور خرچ کے درمیان توازن رکھیں، بعد میں پریشانی نہ ہو۔ گھریلو زندگی میں مجموعی طور پر خوشگوار ماحول رہے گا۔ گھر والوں کے ساتھ وقت گزارنے سے ذہنی سکون ملے گا اور کسی قریبی شخص سے خوشخبری ملنے کے امکانات بھی ہیں۔ محبت کے معاملات میں آج سچائی اور کھلے دل سے بات کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے جذبات کو صاف انداز میں بیان کریں گے تو رشتوں میں مضبوطی آئے گی۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن بہتر ہے، بس ایک دوسرے کی بات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ صحت کے حوالے سے آج توانائی اچھی رہے گی، مگر زیادہ مصروفیت کی وجہ سے تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے آرام اور نیند کو نظر انداز نہ کریں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ مثبت سوچ، صبر اور اللہ پر بھروسہ انسان کو ہر حال میں آگے بڑھنے کی طاقت دیتا ہے اور کامیابی اس کے قدم چومتی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں میں امید اور حوصلہ پیدا فرما، ہمیں ہر کام میں کامیابی عطا فرما، ہمارے دن کو خیر اور برکت سے بھر دے، آمین۔ کیپریکون، برج جدی۔ آج برج جدی والوں کے لیے دن محنت، ذمہ داری اور مضبوط فیصلوں کا پیغام لے کر آیا ہے۔ آج آپ خود کو پہلے سے زیادہ سنجیدہ اور پرعزم محسوس کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اپنے اہداف کے قریب پہنچا جائے۔ کام کاج کے حوالے سے دن خاصا اہم ہے۔ آفس یا کاروبار میں آپ کی محنت، نظم و ضبط اور مستقل مزاجی سب کی نظر میں آئے گی۔ کسی پرانے منصوبے میں پیش رفت ہو سکتی ہے یا کسی مشکل کام کا حل نکل سکتا ہے۔ اگر آپ صبر اور حکمت سے فیصلے کریں گے تو کامیابی یقینی ہے، تاہم خود پر غیر ضروری دباؤ ڈالنے سے بچیں۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں، غیر ضروری خرچ یا جلد بازی میں سرمایہ کاری نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ بہتر ہے کہ بجٹ کے مطابق چلیں اور بچت پر توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں سکون رہے گا، گھر والوں کا تعاون آپ کے لیے حوصلے کا باعث بنے گا اور کسی پرانی غلط فہمی کا خاتمہ بھی ممکن ہے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص اور ذمہ داری بہت اہم ہے۔ اگر آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ وقت دیں گے اور ان کے احساسات کو سمجھیں گے تو رشتے مضبوط ہوں گے۔ صحت کے حوالے سے آج دن تھکن یا جسمانی درد محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے آرام، متوازن غذا اور نیند پر خاص توجہ دیں۔
मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र, मेहनत और अल्लाह पर भरोसा इंसान को आहिस्ता आहिस्ता मगर मजबूत कामयाबी की तरफ ले जाता है। या अल्लाह हमें सब्र, हिम्मत, दुरुस्त फैसलों की तौफीक अता फरमा, हमारे कामों में बरकत दे और हमें हर परेशानी से महफूज रख। आमीन। एक्वेरियस, बुर्जे दिल्लो। आज बुर्जे दिल्लो वालों के लिए दिन तख्लीकी सोच, नए आइडियाज और मस्बत तवानाई का पैगाम लेकर आया है। आज आप खुद को पहले से ज्यादा ज़हनी तौर पर मुतहरक और खुश मिजाज महसूस करेंगे और दिल में ये ख्वाहिश होगी कि कुछ नया सीखा जाए या जिंदगी में बेहतरी लाई जाए। काम काज के हवाले से दिन दिलचस्प और अहम रहेगा। ऑफिस या कारोबार में आपके नए ख्यालात और मंसूबे सबकी तवज्जो हासिल करेंगे और अगर आप अपनी सलाहियतों और तजर्बे को दुरुस्त अंदाज में इस्तेमाल करें तो कामयाबी के इम्कानात रोशन हैं। आज किसी दोस्त या साथी के साथ ताउन करने से अच्छे नतीजे हासिल हो सकते हैं और पुराने मसाइल हल होने के इम्कानात भी हैं। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है। फजूल खर्ची या जल्दबाजी में सरमायाकारी नुकसानदेह हो सकती है। बेहतर है कि बजट और बचत पर तवज्जो दी जाए। घरेलू जिंदगी में सुकून रहेगा। घर वालों के साथ बातचीत और वक्त गुजारने से दिल को खुशी और जहनी सुकून मिलेगा और किसी पुरानी उलझन या इख्तिलाफ का हल भी मुमकिन है। सेहत के हवाले से आज तवानाई अच्छी रहेगी मगर ज़हनी दबाव, थकन महसूस हो सकती है, इसलिए आराम, नींद और मस्बत सोच को अहमियत दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि तख्लीकी सोच, सब्र और अल्लाह पर भरोसा हर मुश्किल को आसान बना देता है और हर कामयाबी देर पर और बरकत वाली होती है। या अल्लाह हमारे दिलों को मस्बत सोच, तख्लीकी तवानाई अता फरमा, हमें हर फैसले में कामयाबी दे और हमारे रिश्तों को मजबूत बना। आमीन। पाइसिस, बुर्जे होत। बुर्जे होत वालों के लिए आज का दिन जज्बात, एहसासियत और रूहानी सुकून का पैगाम लेकर आया है। आज आप खुद को पहले से ज्यादा ख्याल रखने वाला और सोचने वाला महसूस कर सकते हैं और दिल में ये ख्वाहिश होगी कि अपने ताल्लुकात और कामों में नरमी, समझदारी और सब्र लाया जाए। काम काज के हवाले से दिन अहम, ऑफिस या कारोबार में आपकी मेहनत, ईमानदारी और लगन सबकी नजर में आएगी और अगर आप अपने मंसूबों पर तवज्जो और मुस्तकिल मिजाजी से काम करेंगे तो कामयाबी यकीनी है। माली मामलात में आज मुहतात रहें। गैर जरूरी खर्चात या जज्बात में आकर कोई फैसला करने से गुरेज करें। बेहतर है कि बजट के मुताबिक चलें और बचत पर तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में सुकून और मोहब्बत का माहौल रहेगा। घर के अफराद के साथ वक्त गुजारना आपके दिल को खुशी देगा और किसी पुरानी उलझन या गलतफहमी का खात्मा भी मुमकिन है। मोहब्बत के मामलात में आज खुलूस, सब्र और समझदारी बहुत अहम है। अगर आप अपने जज्बात को नरमी और ईमानदारी से जाहिर करेंगे तो रिश्तों में मजबूती आएगी। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव या थकन महसूस हो सकती है, इसलिए खुद को आराम दें, नींद पूरी करें और मस्बत ख्यालात अपनाएं। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र, ईमानदारी और अल्लाह पर भरोसा हर मुश्किल को आसान बना देता है और दिल की नरमी और सच्चाई आपकी जिंदगी में खुशी और सुकून लाती है। या अल्लाह हमारे दिलों को सुकून और मोहब्बत अता फरमा, हमें सब्र और समझदारी अता कर और हमारे हर काम में बरकत दे। आमीन। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें।